सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। अब्दुल कयूम साहब हमारे साथ है। सर, ये ईरान की तरफ से अभी तक जो धमकियां आ रही हैं, कुछ खबरें हमारे पास है कि किसी वक्त भी ईरान हमला कर सकता है। आप क्या देख रहे हैं? बिल्कुल ईरान मुबारक साहब हमला करेगा। आपको पता है कि कल मिनिस्टर ऑफ डिफेंस जो था रशिया का पूरी टीम के साथ वहां बैठा हुआ था, और इससे पहले उन्होंने बेशुमार जहाज जो हैं वो ट्रांसपोर्टर जो होते हैं वो मिलिट्री के वो सारे तेहरान में लैंड करते रहे हैं। तो इसका मतलब है कि रशिया ने इनको बहुत बड़ा असला दिया है। और प्यूटन की आखिरी जो रात को जो मैसेज था वो ये था कि ईरान के लिए कि सिविलियन लोगों को नहीं मारना, हम्म। बाकी जो मिलिट्री टारगेट्स हैं वो जहां जहां तुम चाहते हो मारो और हम तुम्हारे साथ हैं। ये प्यूटन का बयान है कि सिविलियन लोगों को नहीं मारना। तो इसका मतलब है कि जो सिविलियन लोगों को नहीं मारने के अंदर एक राज है कि इसका मतलब है कि ईरान बिल्कुल अटैक करेगा और उसको बहुत कुछ मिल गया अभी। मेरे ख्याल में रशियन एडवाइजर्स और रशियन इक्विपमेंट हैंडलर जो होते हैं वो भी उधर आए हुए हैं। तो बदला तो ईरान लेने वाला है, और ये सब इसराइल को पता है। आपको पता है कि इसराइल में ना सिर्फ फ्लाइट्स कैंसिल हुई हैं बल्कि दुनिया के जो बाकी लोग रहते हैं वो भी वहां से भाग रहे हैं, लेबनान से भाग रहे हैं, इसराइल से भाग रहे हैं। और ये सारी चीजें जो हैं उसको आप इकट्ठा करें तो इसका मतलब है कि ईरान किसी टाइम किसी भी टाइम के ऊपर इसराइल के ऊपर हमला करेगा। होती भी करेंगे, ये भी करेगा, और हिजबुल्लाह भी करेगा। और अहमद ऑलरेडी उस पीरियड उस रैंक के अंदर है, वो तो वो ही इलाका है। तो ये चीज ऐसी है जो इसराइल ने एक तबसरा नगार ने बोला कि इसराइल ने एक ऐसा गलत काम किया है जिसके लिए उसको सजा भी मिलेगी और पूरे जो मिडिल ईस्ट के ममालिक हैं उनके लिए भी एक सबक होगा। सर, ये अमेरिका ने भी इस चीज़ की तस्दीक की है कि किसी वक्त भी जो ईरान हमला करेगा। आप समझ रहे हैं कि ये फिर जंग जो है शिद्दत अख्तियार कर जाएगी? पॉसिबल है, लेकिन अमेरिका कोशिश कर रहा है कि इसराइल को बार बार कह रहा है कि तुमने रिएक्शन नहीं देना, कोई इसका दोबारा तुमने अटैक बैक नहीं करना। और रशियन के सदर का ये बयान जो भी हमने दोहराया है कि सिविलियन को नहीं मारना। तो इसका मतलब है कि ये चीज तो चल रही है। उनको सब पता है कि ईरान और उनको ये भी पता है कि रशिया ने बहुत असला दिया है, बाई एयर मिसाइल भेजे हैं बड़े बड़े लंबे रेंज के और बड़ी पावर वाले। तो ये सब अमेरिका को पता है। लेकिन अभी बाकी ममालिक खामोश है। अब देखिए यूरोप का कोई मुल्क नहीं बोला, मुबारक साहब, किसी ने भी इसराइल जो है उसकी फेवर नहीं की और ईरान की मुखालफत नहीं वो कर रहे, क्योंकि वो भी समझते हैं कि ईरान के साथ पहले भी बहुत कुछ और अभी भी बहुत कुछ बहुत ज्यादा ज्यादतियां हुई हैं। तो ये मिडिल ईस्ट में तो शायद जंग ना हो, क्योंकि आपको पता है पाकिस्तानी गद्दार तो यानी मुसलमान जो है जो उम्मा कहते हैं मुस्लिम उम्मा, उसके अंदर गद्दारों का टोला तो बहुत है। तभी तो मसला फलस्तीन आज तक 76 साल से हल नहीं हुआ, क्योंकि ये गद्दार ही थे जिन्होंने उसको होने नहीं दिया। और आप मुबारक से एक बात हम भूलते जा रहे हैं कि देखिए वेस्ट बैंक जो कि असल में जहाँ पे हुकूमत है पैलेस्टाइन की और वहां पे सदर बैठा हुआ है, सारे मिनिस्टर बैठे, वो बिल्कुल नहीं बोले। हम यानी गजा को मार पड़ रही, हजारों दुनिया कत्लो गारत, मासूम बच्चे भूखे नंगे हो गए, और आप देखें वेस्ट बैंक में कोई हिला नहीं है। मुबारक साहब, इससे बड़ी गद्दारी और इससे शर्मनाक किस्म का मुसलमानों का जो तस्वर है या एक चेहरा है वो लोगों के सामने आया है। सर, पाकिस्तान में कल से पार्लियामेंट में और मीडिया पे बड़ी खलबली मची हुई है कि अनकरीब ये वो हालात होने वाले हैं जो बांग्लादेश में हुए हैं, और निशाना शहबाज शरीफ को बनाया जा रहा है कि आपको भागने नहीं देंगे। तो ये वही हिसाब तो नहीं कि वो जिन पंजाबी कहते सुनाना नौ नू तो कहना धी नू, कुछ इस तरह का फिक्रा भी है ना। ये कहीं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को तो नहीं मैसेज दे रहा? आप देखें मुबारक साहब, एक बात हमें नहीं भूलनी चाहिए कि बंगालियों ने वो काम किया है जो आज तक किसी भी कौम ने नहीं किया। बंगाली कहते हैं कि हमने पाकिस्तान बनाया था, ये बंगालियों के अल्फाज थे। अभी ये जो 2-4 दिन गुजरे उसके अंदर लोगों ने बातें की कि हमने पाकिस्तान बनाया था, हमने पाकिस्तान को तोड़ा, चूंकि वेस्ट में पाकिस्तान वाले हमारे ऊपर हुक्मरान बन गए थे और हम उनके गुलाम बन गए थे। हमने उनसे आजादी ली, उनको उछाड़ के बाहर फेंका। फिर अभी ये जो औरत आई है ये फासिस्ट और ये क्रिमिनल किस्म की औरत थी, इससे भी हमने जान छुड़ाई।
اور اب بھی ہم نے ایکچوئل وہ کہتے ہیں کہ اب بھی ہم نے بنگلہ دیش جو ہے آزاد کرایا ہے, اب بھی بنگلہ دیش آزاد ہے. مختلف جو گروپ تھے پاکستان کو یعنی بنگلہ دیش کے اوپر یا پہلے ایسٹ پاکستان کے اوپر حاکم رہے ہیں. تو یہ وہ یونس جس کا ہم نے ذکر کیا تھا, ابھی وہ کہتے ہیں کہ انٹرم وزیر اعظم اس کو بنایا جا رہا ہے, وہ باہر رہتا تھا اس کو بلا لیا گیا ہے. آپ دیکھیں کہ جن لوگوں کو پولیٹیکل ورکرز کو انہوں نے قید میں ڈالا ہوا تھا سب کو انہوں نے آزاد کر دیا ہے, پارلیمنٹ توڑ دی ہے, اور اسٹوڈنٹس کا بڑا رول ہوگا اس گورنمنٹ کے اندر. اور پھر دیکھیں وہ پارٹی جو ضیاء کی جو جنرل ضیاء کی بیوی کی پارٹی تھی خالدہ ضیاء یا کیا, اس کو بھی انہوں نے رہا کر دیا. وہ بھی عمران کی طرح, جیسے عمران ادھر ہے ادھر اس نے اس کو جیل میں ڈالا ہوا تھا. تو یہ جب چینج آتی ہے مبارک صاحب, اس کا کوئی ٹائم نہیں ہوتا. آپ کو مجھے کسی کو بھی پتہ نہیں تھا کہ یہ آج 10 دن کے پہلے جو سچویشن تھی آج کیا سچویشن ہے بنگلہ دیش میں. پاکستان کے لوگ, یہ ہم نے ہزار دفعہ بات کی ہے کہ پاکستان کے لوگ زندہ پائندہ نہیں ہے. بنگالی زندہ اور پائندہ قوم ہے. انہوں نے دنیا کو ثبوت دیا ہے کہ ہم زندہ اور پائندہ قوم ہیں. انہوں نے 4 مثالیں دی ہیں. پاکستان کو ہم نے بنایا تھا ہندوؤں سے اور انگریزوں سے, پاکستان کو توڑا ہم نے تھا کیونکہ ہمارے ساتھ زیادتیاں ہو رہی تھی. پھر بنگلہ دیش کو آج پھر اس کو اٹھا کے ہم نے باہر پھینک دیا. اور سب سے بڑی بات ہے کہ بنگلہ دیش کے جتنے اسٹیچو تھے مجیب الرحمان کے سب کلاڑیوں سے اور تھوڑوں سے اور باہر پھینکے. اور انڈیا کا اندرا گاندھی کلچرل سینٹر جو کہ انڈیا اور بنگلہ دیش کا ایک مضبوط ایک انہوں نے بنایا ہوا تھا, اس کو کل انہوں نے آگ لگا دی ہے. انڈین ڈپلومیٹس کے گھروں پہ آگ لگائی ہیں اور انڈین لوگوں کو وہاں سے دھکے مار کے باہر نکال رہے ہیں. یہ ہوتا ہے مبارک صاحب جب قومیں زندہ ہوتی ہیں. یہ زندہ قوموں کی مثال ہے. ہمارے تو پتہ نہیں ہے کس قسم کے لوگ تھے جو 75 سال یہ ذلیل ہوتے رہے اور آج بھی ذلیل ہو رہے ہیں آنکھوں کے سامنے. وہ اٹھ نہیں رہے, باہر نکل نہیں رہے. طالبان ان کے اسٹوڈنٹس 1 لاکھ اسٹوڈنٹ یا 2 لاکھ یا 3 لاکھ نکلے ہیں نا, پورے بنگلہ دیش میں نکلے ہیں, اسٹوڈنٹس ہی نکلے ہیں. انہوں نے ہلا کے رکھ دیا بنگلہ دیش کو. اگر پاکستان میں جو 25 کروڑ جھوٹ ہے, یہ 25 کوئی کروڑ نہیں ہے لیکن اپنے آپ کو 25 لگائے ہوئے, اگر ان میں سے 1 کروڑ بھی لوگ نکل آتے تو آج یہ جو فاشسٹ ہیں, یہ جو کرمنلز ہیں, یہ جو پاکستان کے لٹیرے ہیں جنہوں نے پاکستان کو لوٹا ہوا ہے, ان کی کوئی جگہ نہ ہوتی. لیکن مبارک صاحب ایک بات آپ نوٹ کریں, جب بھی اس پاکستان میں انقلاب آئے اور آئے گا, سب سے پہلے ان لوگوں کو پھانسی دیں. وہ کون سے لوگ ہیں؟ چاہے وہ چیف آف آرمی اسٹاف ہے, یہ اس کے کرندے ہیں, چاہے وہ یہ دونوں پارٹیز ہیں, ان کا خاندان, ان کے کرندے جتنے منسٹرز ہیں اور ایم کیو میں اور اس کے سارے کرندے. آپ ان کو پھانسی نہیں دیں گے, آپ ان کی جائیدادیں ضبط نہیں کریں گے تو پاکستان کے اندر جو گندگی ہے 75 سال سے وہ کبھی صاف نہیں ہونے والی. کچھ سبق حاصل کریں گے یہ بنگلہ دیش سری لنکا کے حالات سے؟ شرم کیا چیز ہوتی ہے؟ شرمناک یعنی پاکستان کے اندر حالات ہیں شرمناک کہ کرمنلز کو حکومت دی گئی جو پاکستان کو جنہوں نے سب سے زیادہ لوٹا ہوا ہے وہی آج گورنمنٹ میں بیٹھے. ان کے ساتھ ججز مل گئے تھے, ان کے ساتھ آرمی کے یہ چیف ملا ہوا ہے, پہلے باجوہ ملا ہوا تھا. تو یہ تو ہمارے آرمی جو ہے پاکستان کی نوکر ہے. یہ تو ایک پاکستان پیسہ دے کے آرمی کھڑی کی ہوئی ہے اس نے. اگر وہی لوگ, وہی بات ہے کہ وہ بلی کی ایک مقولہ ہے, مثال ہے کہ بلی نے شیر کو کچھ, وہ بلی شیر کی خالہ پہلے کہتے ہیں, پھر کہتے ہیں بلی نے شیر کو کچھ گر سکھائے تو شیر اس کو کھانے کے لیے گیا تھا. تو پھر اس نے بولا اچھا میں نے تمہیں سب کچھ کہا, تو مجھے ہی کھانے کے لیے آ گیا. تو وہ درخت پہ چڑھ گئی تھی. اس زمانے میں تو شیر درخت پہ نہیں چڑھ سکتے تھے, آج تو وہاں لیٹتے بھی وہاں پہ ہیں. لیکن اگر آرمی جو بنی پاکستان کے پیسوں سے اگر وہ بھی پاکستان کے لوگوں کو کھانا شروع کر دے تو پھر اس کی مثال اس سے بدتر دنیا میں نہیں مل سکتی. دنیا میں کوئی مثال نہیں ہے. لیکن بنگلہ دیش کی آرمی خاموش ہوگی. انہوں نے کہا ہمارے لوگ ہیں, ہم نہیں ان کے خلاف کر سکتے, جو یہ کہیں گے ہم وہ کریں گے. اچھا, کچھ جن جنرلوں نے گولی شولی چلانے کا حکم دیا تھا انہیں بھی ختم کر دیا گیا عہدے سے, اور ان کے اوپر بھی کیس چلیں گے اب آنے والے دنوں میں بنگلہ دیش. سر ٹائم ختم ہو رہا ہے, بہت شکریہ آپ کا, آپ نے وقت دیا. جی مہربانی, تھینک یو جی. ناظرین, سب اداروں پہ آپ کو پتا ہمارے ریٹائرڈ جج جنرل جو ہوتے ہیں وہ آ کے بیٹھ جاتے. مسجدوں پہ بھی میرا خیال آپ خود ہی سنبھال لیں, وہی مولوی رہ گئے ان کو بھی فارغ کر دیں. چینل کو سبسکرائب کریں, جڑے رہیں ہمارے.